बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज बहुत अहम दिन है। अगर आज अपोजिशन की कौमी कॉन्फ्रेंस का दूसरे दिन का इनकाद ना करने दिया गया तो बस समझ लीजिएगा कि सिस्टम वाकई बहुत बुरे तरीके से अपने पंजे गाड़ कर बैठा हुआ है। सिस्टम को नफरत है अपोजिशन की हर आवाज से। पहले तो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतल्लिक कहा जा रहा था, तो समझ आ रही थी कि शायद 9 मई के हवाले से कुछ रिफ्ट है, शायद पता चला था कि 8 फरवरी के इंतजाज के हवाले से कोई रिफ्ट है, शायद सिस्टम को नफरत है सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की वजह से, शायद सिस्टम को नफरत है कि कहीं इलेक्शन कमीशन बेबस हो गया, शायद सिस्टम को 26 नवंबर के हवाले से नफरत है। अगर आज जिस तरीके से रात को जो कुछ हुआ, अगर आज कौमी कॉन्फ्रेंस का इनकाद रोकने में कामयाब हो गई, आज वो क्रैक डाउन हो गया जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, तो फिर मुझे और आपको बस फिर कहते हो ना, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन ही पढ़ना चाहिए। इसलिए आज का दिन बहुत अहम है। और ऐसे नहीं मैंने आपको ये लिखा कि गैर मामूली खबरें हैं, तबल बच गया है। तो आज जमहूरियत और आमरीत दोनों का आज मुकाबला है। आज देखते हैं जीतता कौन है। वो किसी ने क्या खूब कहा है कि मैं असद उमर साहब ने ये कहा था ना कल, उन्होंने कहा था कि अवाम की ताकत पर मुकम्मल तौर पर ना इमरान खान का गलबा है, कोई माने या ना माने। और सिस्टम ने अपनी ताकत के जरिए पूरे सिस्टम को काबू किया हुआ, यानी जो भी ताकतवरों ने, ये भी बात मानने वाली है। तो आज देखते हैं कि कौन जीता है कौन हारता है, क्योंकि ये जंग ऐसी ही है जिसकी बिना पर मैं आपको कह रहा हूं। क्योंकि यहां तक धमकी देगी कि चीफ जस्टिस जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के घर का घेराव किया जाएगा अगर आज ना हो, ये आज कौमी कॉन्फ्रेंस का दूसरा दिन ना किया जाए। तो आज मेरा ख्याल है वो कहते हैं ना, कितना छुपोगे यार, आज बहुत से लोगों के बेनकाब होने का भी वक्त है। वो जो छुप छुप के कर रहे थे, उन्होंने कहा नो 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 नो। इस बारी में आपको दोनों बहुत बड़ी गलती करेंगे अगर इस तमाम अपोजिशन को दबाने की कोशिश, क्योंकि इतना मुझे कल से यकीन था कि जब ये जो आवाज़ें आई थी ना मंजूर पश्तीन की, मारंग बलोच की, कि आज वो दूसरे दिन वो आ रहे हैं, और नई मैदर पंजोता वगैरह दीनगर ने तस्दीक भी की क्या वो इस कौमी कॉन्फ्रेंस के अंदर आ रहे हैं। तो जब फैसल बाडा साहब ने कहा ना एक प्रोग्राम में, इन जैसे गद्दारों को बुला के होगा तो खूब फेंटा लगेगा, तो उस पर मुस्तफा नवाज खोकर ने कहा क्या वो पाकिस्तानी नहीं है, क्या उनके जलसे में पाकिस्तानी नहीं होते? कैसे कह सकते हैं कि वो इस कॉन्फ्रेंस के अंदर नहीं आ सकते? लेकिन बहरहाल अंदाज़ा था कल की तकारीर की वजह से, कल की जिस किस्म की हकीकत को रोशनास किया गया बड़े सही लहजे में और सही तरीके से, तो सारी बात है वो आईना तो आपको पता है जब अपना अक्स दिखाएगा तो वो तो बड़ी तकलीफ दे होगी। तो ये कौमी कॉन्फ्रेंस में जिस तरीके से दिखाया गया, फिर वो बता रहा हूँ, फिर वो वाज़े वाज़े मंजूर पुश्तीन और मारंग बलोच वगैरह की, और JUI के वफ्त की भी, लामा गफूर हैदरी साहब की शक्ल में एक वफ्त की, ये यकीन जानी काफ़ी मैटर कर रही थी। इसलिए मुझे लग रहा था कि इस कॉन्फ्रेंस में ना कुछ तरद्दुद होगा, और फिर ऐसा हुआ कि इसका दूसरा दिन ना हो सके, यानी आज का दिन 26 और 27 फरवरी था। तो लेजेंड होटल है इस्लामाबाद का, वैसे भी सुप्रीम कोर्ट की वो मलकियत है, सुप्रीम कोर्ट के ज़ेर इंतज़ाम है। वो है ही बुकला वगैरह के लिए, लेकिन वो अलग बात है कि आजकल अफगान महाजरीन उस होटल के अंदर रहते हैं। जी हाँ, ये भी मैं आपको बता दूं, उस होटल के अंदर रहते हैं। तो इसके ज़ेर इंतज़ाम है। फिर ऐसे ही हुआ जी, रात को होटल इंतज़ामिया ने हाथ खड़े कर दिए। GM साहब ने कहा नहीं सर, कौमी कॉन्फ्रेंस आपको नहीं करने देंगे। हमें ऊपर से हुक्म आ गया और कौमी कॉन्फ्रेंस करने से हमने इनकार कर दिया। होटल इंतजामिया ने ये कह के इनकार किया, हमारे 150 मुलाजमीन हैं और 150 मुलाजमीन की नौकरी चली जाएगी, क्योंकि हमें धमकियाँ आ रही हैं। और ये उन्होंने नहीं बताया धमकियाँ कहाँ से आ रही है, कौन दे रहा है, तो वो बताएंगे भी नहीं, पता भी कैसे चलेगा। तो उन्होंने कहा हमारी मजबूरी है, तो आप ऐसा करें कि किसी और जगह मुंतकिल हो जाए। असद कैसर थे उस पर, सलमान अकरम राजा साहब थे, शाहिद खाकान अब्बासी थे, महमूद अचकजई साहब थे। तो उससे बहरहाल ये पता चला कि जी GM साहब मिले, उन्होंने कहा ये ज्यादती ना करें आप। तो GM साहब ने कहा हमें मजबूर ना करें, ये होटल वो सील कर देंगे, आप चले जाएंगे, आपके जाने के बाद आएंगे। उन्होंने कहा फिर आते हैं तो फिर ऐसे तो फिर इधर ही आएंगे। फिर रात को तमाम वकला को बुला लिया गया और ILF के रहनुमाओं को बुला लिया गया, MNAs और सेनेटर्स तमाम को बुलाया गया जी। और फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पता चला, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने बताया कि ये अरबों रुपए के इश्तिहारात दे के ना ये चीज़ें समझने के बेहतर हो जाएंगी, लेकिन हमारी एक कमरे के अंदर की कॉन्फ्रेंस है जो मौजूदा सिस्टम के खिलाफ है, उससे ये लोग इतना डर रहे और घबरा रहे हैं। और उमर अयूब साहब ने इस बात को कि अगर हमें आज कॉन्फ्रेंस करने से रोका कि तुम तमाम अफराद सीधा चीफ जस्टिस के घर के बाहर जाएंगे, उनको बताएंगे कि अवाम किधर खड़ी और आप किधर खड़े। तो इस पैराई के ऊपर टेंशन सारी क्रिएट हो चुकी है। वो जो पसे पर्दा फोन घुमाते शुमाते थे ना, वो आज बहरहाल सामने आएंगे, क्योंकि रात को ही एक काफ़ी ज़्यादा
ایک سین بن چکا ہوا تھا، تو دھرنے کا اعلان کر دیا گیا تھا کہ ہر حالت میں دھرنا ہونا ہے، اور یہ بھی کہہ دیا گیا تھا صحافیوں کو بلا کے کہ کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے تو آپ سنگل ہماری کال پہ رہیے گا، کیونکہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ نقاب پوش اور وہ پس پردہ رہنے والے لوگ باہر آئیں گے، کیونکہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہم نے تو کوئی منع ہی نہیں کیا، ہم تو اس کو بڑا اچھا سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن کا کوئی اتحاد ہے یا کوئی کانفرنس کر رہے ہیں، انہوں نے کہا ہم نے تو منع نہیں کیا۔ عطا تارڑ صاحب پاکستان کے وزیر اطاعت انہوں نے منع، تو بھائی کس نے منع کیا؟ وہ جس نے بھی منع کیا نا وہ آج سامنے آئیں گے، آج پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ اچھا، کیونکہ اس کی تھوڑی سی نا مجھے سن پتہ چل گئی جب کل فیصل واڈا صاحب عامر میر صاحب کے پروگرام میں تھے نا، انہوں نے کہا نہ دھرنا ہونا ہے نہ مرنا ہونا ہے، اور نہ ہی چھوٹی عید کے بعد نہ ہی بڑی عید کے بعد، اگر کسی نے تھوڑی چون چرا کی نا اس کو پھینٹا لگے گا۔ اور یہ بات کر رہے تھے وہ صاحبزادہ حامد صاحب کے ساتھ، حامد رضا صاحب کے سامنے، انہوں نے کہا جناب میری بہن 9 مئی کے مقدمات کے اندر ہے، انہوں نے کہا مجھے افتخار چودھری کے وقت میری جو کمر پہ نشان لگے تھے وہ آج تک میرے پاس ہیں، مشرف کے دور میں میری کمر پہ جو نشان لگے تھے وہ آج تک میرے پاس ہے، ابھی جو سزاؤں میں مجھے 9 مئی کے اندر دیا جو نشان ہے ابھی تک بات ہے، ہمیں کیا ڈرا رہے ہو، کس پھینٹی سے ڈرا رہے ہو؟ پہلے تھوڑا سا اس بات کا اندازہ ہو گیا، اور کیونکہ فیصل باڈا نے کہا جس طرح سے غداروں کو بلایا جا رہا ہے، منظور پشتین کو اور مارنگ بلوچ کو، تو پتہ چل رہا ہے کہ یہ چیز ہے، کیونکہ آوازیں بھی جیسا کاشف عباسی ہے ان کے بعد آواز بند کر دی، حبیب اکرم صاحب سونو ٹی وی سے ہیں، تو حبیب اکرم صاحب کو بھی آف ایئر کر دیا گیا۔ اب حامد میر صاحب سے متعلق خبریں کہ شاید انہیں بھی کیا جائے گا، شہزاد اقبال صاحب، اطہر کاظمی صاحب، ان سے متعلق بھی۔ ہاں، جب پوچھا گیا تو حبیب اکرم صاحب نے پیغام ضرور ٹویٹ کر کے بتایا، انہوں نے کہا کہ کچھ ناگزیر اور ناگفتنی وجوہات کی بنا پر میں غیر معینہ مدت کے لیے سونو ٹی وی پہ اپنے پروگرام سے الگ ہو رہا ہوں، یعنی ایسا وجوہات جو میں بیان نہیں کر سکتا۔ تو سمجھ آ رہی ہے کہ جناب کہ کس طریقے سے میں نے بولا کہ آج چیزیں بڑی کھل کر واضح طور پر ہمارے سامنے آ جائیں گی۔ ادھر جب اعلان کر دیا کہ کارکنوں کا، تو اب دیکھیں آج کارکن کس طریقے سے پہنچتے ہیں لیجنڈ ہوٹل۔ پہلے تو صرف پاکستان کے کچھ اپوزیشن جماعتوں کے رہنما ہو گئے، سینئر صحافی حضرات ہو گئے، سینئر وکلاء حضرات ہو گئے، یہ تمام لوگ تھے نا، تو آج تمام کارکنوں کو بھی بلا لیا ہے لیجنڈ ہوٹل کے بعد۔ دیکھیں یہ بہرحال ایک معاملہ تو ہے جو بڑا سیریس بھی ہو سکتا ہے۔ دوسرا جی مقصد یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے کسی کی ملاقات نہ ہو اور اس کو ذرا دور رکھنا ہے، اور ملاقات کے ذریعے ظاہری بات ہے سب سے بڑا کام وہ ہے، وہ جو کل سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب جے یو والے کہہ رہے تھے نا کہ ابھی تک عمران خان صاحب کی طرف سے وہ جواب نہیں ملا، تو سر وہ جس بندے کے ہاتھ میسج دیا اس کو پہنچیں گے، عمر ایوب کو بھیجیں گے تو جواب آئے گا نا۔ اور ایسا ہی ہوا جی، کل تھی اس ایک عدد کیس کی سماعت تھی اڈیالہ جیل کے اندر، وہ تھی جی ایچ کیو حملہ کیس کے حوالے سے، وہ سماعت ملتوی کر کے اس کو لایا گیا باہر کی مین اے ٹی سی کی عدالت کے اندر جی۔ اب اڈیالہ جیل میں آج توشہ خانہ کیس کی سماعت تھی، اور اس کو بھی رات کے بتایا گیا کہ عمران خان صاحب فیملی اور وکلا نے آج کے دن ملاقات کرنی تھی، جو برات ہوتی ہے، تو جناب اس ملاقات کے حوالے سے بھی توشہ خانہ کیس کی اڈیالہ جیل سے سماعت نہیں ہوگی۔ تو سر عمران خان صاحب کی کنیکٹیوٹی، عمران خان صاحب سے رابطے کے درمیان رکاوٹ ڈالنی ہے، یہ اس وقت سب سے بڑی پریورٹی چل رہی ہے جی۔ ادھر سر جو کہہ رہے ہیں نا کہ ستیہ خیر ہے، وہ جو 60 صفحوں کے ماشاء اللہ اشتہارات آ رہے ہیں، حقیقت کیا ہے میں نے وہ اشتہارات دیکھے ہیں سر، بڑی مزیدار چیزیں ان کی۔ نواز شریف صاحب کی تصویر، یہ بھی ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے، کسی مریض کے سر پہ ہاتھ رکھی، وہ بھی ان کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے، یہ تمام چیزیں تھیں نا۔ تو جناب تمام صوبوں سے نا یہ آگاہ کیا جا رہا ہے، کرسنٹ کاٹن مل بہت پرانی ہے جی، تمام ملازمین کو نوکری سے نکالنے کا انہوں نے نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، 15 مارچ سب کی نوکری کا آخری دن ہوگا، اور حکمران کہتے ہیں دیکھیں پنجاب میں ہو رہی ہے۔ اور وجہ سنیں جی، اطلاع عام ہے جی، کرسنٹ کاٹن مل شاہکوٹ، تمام ملز ملازمین اور ورکرز کو مطلع کیا تھا کہ کمپنی کی سالوں سے اچھے طریقے سے کام کری تھی، موجودہ حالات سب کے سامنے ہیں، کاٹن نہیں مل رہی اور جو مال بن رہا ہے وہ فروخت نہیں ہو رہا، یعنی سارا مال جمع ہوتا جا رہا ہے، ایسی صورت میں مل کا چلنا مشکل ہے، لہٰذا افسوس کے ساتھ کمپنی نے فیصلہ کیا یونین نمبر 2 کے ملازمین کو 1 ماہ کا ٹائم دیا جائے تاکہ آپ لوگ اپنا کام کہیں اور دیکھ لیں۔ 15 مارچ 2025 سے آپ سب کا نوکری کا آخری دن ہوگا تاکہ اس سے پہلے آپ کے واجبات ادا کر دیے جائیں۔ یہ اصل حقیقت ہے سسٹم کی، اشتہاروں سے نہیں پتہ چل رہا، وہ بھی میرے پیسوں سے مجھے اشتہار دکھائے جا رہے ہیں۔ بہرحال یہ چیز ہے۔ ادھر سر ایک اور بڑی پیش رفت ہوئی، جو ولسن صاحب جنہوں نے کل امریکی سیکرٹری خارجہ کو خط لکھ کے کہا تھا عمران خان صاحب کی رہائی اور ان کی بازیابی کے حوالے سے، اب انہوں نے ایک وعدہ کیا تھا ڈرافٹ کا نا، انہوں نے کہا میں وہ ڈرافٹ تیار کر لیا جس میں پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، جس میں انہوں نے جنرل عاصم منیر صاحب کا نام لکھا ہوا،
کہ اس میں امریکہ پہ آنے پر پابندی ہوگی. وہ ڈرافٹ انہوں نے تیار کر لیا جی. انہوں نے کہ 1 سے 2 روز میں وہ کانگریس کے سامنے یہ ڈرافٹ پیش کر دوں گا. یہ ڈرافٹ ہے جی جو ولسن پاکستانی آفیشلز پر پابندیاں لگانے کے بل کا مسودہ تیار کر لیا. اس میں جو نام ہے سر اس میں آرمی چیف کا نام بھی شامل ہے. یہ بڑی بات ہے. تو یہاں سٹیپ ایک اور آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو سر یہ چیزیں، اور میں نے بتایا کہ آج کا دن بہت زیادہ ڈیسائسو ہے بائی آل مینز. اور مجھے خواہش ہوگی کہ اللہ کرے اپوزیشن جیت جائے. اپوزیشن آج اپنی کانفرنس کا دوسرا روز کرے. نہیں تو دم مسکل اندر تو ہے ہی ہے. آج تصویر کو اتنی عمدہ نہیں ہوگی اگر روکا تو. پہلے صرف پی ٹی آئی تھی، اب ساری اپوزیشن ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.